الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. محترم سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے ریاض الجنہ کے متعلق کچھ بات عرض کی تھی اور بات یہاں تک ہماری پہنچی تھی کہ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو آپ حضرات کے سامنے اس جنت کے اس باغ میں جو ستون ہے ان کی تاریخ کو بیان کروں گا. اس ریاض الجنہ کے حصے کے اندر 8 ایسے ستون ہیں کہ جن کی بڑی فضیلت آئی ہے اور تاریخی حیثیت رکھتے ہیں. ان ستونوں کے اوپر والے حصے میں، ستون کہتے ہیں کھمبے کو، جس طریقے سے یہ ہمارے کھمبے ہیں، اس ستون کے اوپر والے حصے میں دائرے کے اندر، خوبصورت دائرے کے اندر، سنہرے الفاظ کے اندر لکھا ہوا ہے کہ یہ کون سا ستون ہے. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا یہ معمول تھا کہ آپ اکثر نماز ان ستونوں کے پیچھے پڑھا کرتے تھے، یعنی نوافل. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے بڑے بڑے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کو دیکھا کہ وہ مغرب کی نماز کے بعد نوافل کو ادا کرنے کے لیے کسی نہ کسی ستون کے پیچھے لپکے جا رہے تھے. گویا کہ عنایت کریمہ پر ان صحابہ نے عمل کیا ففروا الی اللہ، کہ اللہ کی طرف دوڑو. تو جس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ ان ستونوں کی کوئی خصوصیت ہے کہ جس کے بنا پر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نوافل کو ادا کرنے کے لیے اس کے پیچھے لپکتے تھے تاکہ پہلے مجھے جگہ مل جائے. تو ان ستونوں میں سے ایک ستون ہے جس کا نام ہے استوانہ حنانہ. گزشتہ مرتبہ بھی میں نے کہا تھا کہ استوانہ ایک عربی لفظ ہے، اردو کے اندر اس کو ستون کہتے ہیں، اور اسی ستون کا دوسرا نام ہے استوانہ مخلقہ. تو اب پہلے تو ہم یہ سمجھے کہ استوانہ کا معنی ستون، تو حنانہ کا معنی کیا، اور اس کا نام یہ حنانہ کیوں رکھا گیا. حنانہ کہتے ہیں رونے والی اٹھنی کو. رونے والی اٹھنی کو کیا کہا جاتا ہے؟ حنانہ. تو اس ستون کا نام استوانہ حنانہ اس لیے رکھا گیا کہ یہ ستون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی کے اندر اونٹنی کی طرح بل بلا کر روتا تھا، اس لیے اس کا نام ہی رکھ دیا استوانہ حنان. کس طریقے سے روتا تھا بھائی؟ اونٹنی کی طرح بل بلاتا. جب اس ستون نے فراق محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اندر رونا شروع کیا تو صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین بھی متاثر ہو گئے اور صحابہ بھی رونے لگے. اس سے اندازہ لگاؤ کہ کس قدر وہ ستون رویا ہوگا. اس لیے اس کو استوانہ حنانہ کہتے ہیں. اس کا دوسرا نام ہے استوانہ مخلقہ. مخلقہ یہ لفظ خلوق سے بنا ہے، اور خلوق ایک قسم کی خوشبو کا نام ہے. یہ زیادہ تر یہ خوشبو اسی تنے کے اوپر ملی جاتی تھی، اس لیے خصوصیت کے ساتھ ملی جانے کے بنا پر اس ستون کا ایک نام علماء نے یہ بھی رکھا کہ استوانہ مخلقہ ہے. تو دونوں نام ہیں. اوپر جو لکھا ہوا ہے آج کی اس تاریخ تک وہ استوانہ حنانہ لکھا ہوا ہے،
اب یہ کہا ہے کس جگہ پر، انشاءاللہ آگے بیان کرتا ہوں، پہلے تو اس واقعے کی طرف ہم مختصر چلے جائے۔ یاد رکھ لیجئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر جب وحف کے آثار ظاہر ہو گئے، آپ اس سے پہلے تو اسی کھجور کے تنے پر سہارا لگا کر جمعہ کا خطبہ دیا کرتے تھے، لیکن جب وحف بڑھ گیا اور قدم نے جب جواب دے دیا تو اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ایک ممبر بنایا گیا، جس کی تاریخ میں اس سے پہلے بیان کر چکا ہوں۔ جب یہ ممبر تیار ہو کر آ گیا اور جمعہ کا دن تھا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دینے کے لیے جب ممبر پر تشریف فرما ہو رہے تھے اور اس تنے کے قریب سے آپ کا جب گزر ہوا، یہ کھجور کا تنا اس قدر رونے لگا، اس قدر رونے لگا کہ سسکیا لینے لگا، زارو قطار اس نے رونا شروع کر دیا، یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تک اس کی آواز کریمہ پہنچ گئی۔ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین نے بھی اس تنے کو روتے ہوئے دیکھا تو صحابہ بھی رونے لگ گئے۔ حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں اس تنے سے اس قدر آواز آئی کہ جس قدر 10 ماہ کی گابن اوٹنی جس طریقے سے دردناک آواز کر رہی ہو اس طریقے سے آواز آنے لگی۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جس طریقے سے ایک یہ لکڑی کا ٹکڑا اس طریقے سے رویا جس طریقے سے بچہ چیختا ہے اور بچہ چلاتا ہے، اس قدر آواز جب اس تنے کی بلند ہو گئی، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر سے نیچے تشریف لائے، آپ نے اس تنے کے اوپر ہاتھ پھیرا، شفقت والا ہاتھ پھیرا، اور ہاتھ پھیرنے کے بنا پر یہ تنا خاموش رہ گیا۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس کی خاموشی بھی اس بچے کی طرح ہوئی، جس طریقے سے ایک بچہ اپنا رونا بند کرتا ہے تو سسکیا لینے لگتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں ہچکی لینے لگتا ہے، اس طریقے سے اس تنے نے بھی ہچکی لے کر اپنا رونا بند کر دیا۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں اس کا رونا بند نہ کرتا تو یہ تنا قیامت تک روتا رہتا۔ کہاں تک روتا رہتا بھائی؟ قیامت تک روتا رہتا۔ تو یہ وہ تنا ہے جس کا نام استوانہ حنانہ دیا گیا۔ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس تنے پر ہاتھ پھیرا تو فرمایا تنا کیا تو یہ چاہتا ہے کہ میں تجھے تیری پہلی پوزیشن کے اندر لٹا دوں، یعنی پہلی حالت کے اندر لٹا دوں، پھر وہی تو شرز و سبز و سادات ہو جائے، اور اگر تو چاہے تو میں تیرا ٹھکانہ جنت بنا دوں تاکہ جنت کی نہروں سے اور جنت کے چشموں سے تو بہار اور فائدہ اٹھاتا رہے اور پھلتا رہے۔ اتقیا لوگ، اصفیا لوگ، متقی لوگ، صالح لوگ تیرا فل کھاتے رہے۔ جب یہ درخواست اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تنے کو کی تو اس وقت تنے نے کہا کہ میں جنت میں جانا چاہتا ہوں۔ کیا فرمایا؟ میں جنت کے اندر جانا چاہتا ہوں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ اس نے عالم فانی کو چھوڑ کر عالم جاویدانی کو اختیار کر لیا اور یہ جنت میں جانا چاہتا ہے، اور اب یہ تنا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس معجزے کے طور پر جنت کے اندر مالا مال ہو رہا ہے۔ کہاں ہو رہا ہے بھائی؟ جنت کے اندر مالا مال ہو رہا ہے۔ علماء نے لکھا ہے کہ اس تنے کو پھر آج کی تاریخ کے اندر جہاں پر ممبر ہے اس کے نیچے دفن کر دیا گیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو وہاں پر دفن کر دیا، اور یہ تنا جنت کی بہاریں لٹ رہا ہے اور جنت سے مالا مال ہو رہا ہے۔ کسی شاعر نے کیا ہی اچھا کہا ہے، آپ کی نسبت سے جنت میں گئے نخل و جبل، آپ کی الفت سے پہنچے ہیں سبھی ادھر ادھر۔ اب ذرا اندازہ لگائیے کہ آپ کی نسبت جب اس تنے پر لگی اور پہاڑ پر لگی تو یہ درخت کا تنا اور یہ کھجور کا تنا بھی جنت کے اندر پہنچ گیا۔ اسی لیے کسی شاعر نے اچھا جملہ کہا ہے کہ آپ کی نسبت سے جنت میں گئے نخل و جبل،
आपकी उल्फत है वजह फिकले मीजाने अमल, कि आपकी मोहब्बत एक ऐसी चीज है कि जिसके बिना पर अमल का वजन भी तराजू के अंदर होने लगेगा। तो ये मोहब्बत ही की निस्बत थी कि खजूर का तना भी कहां पहुंचा भाई, जन्नत के अंदर पहुंच गया। पहाड़ भी कहां पहुंचेगा, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत से। तो ये रिवायत काजी इयाज रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, ये रिवायत इतनी मशहूर है, इतनी मशहूर है कि तवातुर के दर्जे तक पहुंची हुई है। इस दरख्त के रोने की आवाज बहुत सारे सहाबा ने सुनी है और 10 सहाबा से इसकी रिवायत मनकूल है। कितने सहाबा से? 10 सहाबा से। तो ये तना जो था वहां पर अब ये सुतून बन गया है और इस सुतून का नाम है उस्तुवाना हन्नाना। इसका नाम ऊपर लिखा हुआ है, कहां है? मेहराबुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बना हुआ है उसकी दाहिनी तरफ बिल्कुल लगा हुआ यह सुतून खड़ा है। याद रख लीजिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी ज्यादातर नवाफिल इसी सुतून के पीछे पड़ते थे। इसलिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, मस्जिद नबवी के अंदर सबसे अफजल जगह हो और सबसे बेहतर जगह हो और जहां नवाफिल पढ़ने के लिए जिस जगह को मुकद्दम किया जाता हो तो यह उस्तुवाने हन्नाना के नीचे पीछे। और फराइज के लिए इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह बयान फरते हैं कि सफे अव्वल उला, सफे अव्वल बेहतर है, लेकिन नवाफिल कहां पर जाएगी भाई? उस्तुवाना हन्नाना के लिए। तो जो हुज्जाजे किराम इस साल हज के लिए जाने जा रहे हैं, अल्लाह उनके हज को कबूल फरमाए, याद रख लीजिए कि अगर ये मौका मिल जाए रियादुल जन्ना के अंदर आराम और सुकून के साथ नवाफिल पढ़ने का, तो पहली कोशिश हमारी यही होनी चाहिए कि उस सुतून के पीछे नमाज पढ़ने की कोशिश करें। अल्लाह आपको मुबारक फरमाए और अल्लाह आपको नसीब फरमाए। मिली क्या शान हन्नाना को सरकारे दो आलम से, मिली क्या शान हन्नाना को सरकारे दो आलम से, रहेगा ता कयामत गुम्बदे खजरा के साए में। कयामत तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुम्बद के साए के अंदर रहेगा। ये किस बिना पर हुआ भाई? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत पर। इसलिए हसन बिसरी रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं, ऐ लोगों जरा देखो तो सही, एक खजूर का तना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई के अंदर रोने लगा। तो ऐ लोगों, तुम्हें तो मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई के अंदर कितना रोना चाहिए। एक बेजान तना कि जिसके अंदर कोई जान नहीं थी, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में रो रहा है। हसन बिसरी रहमतुल्लाह अलैह आगे भी बयान फरमा रहे हैं कि जिस तरीके से इस तने के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात की तड़प थी और तड़पा रहा था, यहां तक के फटने के करीब पहुंच चुका था, तो तुझे भी तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत और आपकी मुलाकात की तड़प और शौक तेरे दिल में होना चाहिए। इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि जिसने मेरी कब्र अतहर की जियारत की गोया कि उसने मेरी जियारत की, गोया कि उसने मेरी जियारत की। तो हुज्जाज इस मौके को गनीमत समझे, सरसरी तौर पर रोला अकदस के सामने से गुजरना न करे कि सलातु वस्सलाम अलैक या रसूल अल्लाह चले गए ऐसे ही, नहीं नहीं, सोचे हम कहां जा रहे हैं, किस जगह पर जा रहे हैं, किस शख्सियत के सामने जा रहे हैं और कहां हमारा ये नापाक कदम और कहां रोजाए अकदस मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने हम सलाम पेश करने जा रहे हैं। अच्छे कपड़े पहने, अपने खुलिये को भी सही कर ले, अपने लिबास को भी सही कर ले और वहां जाकर एक मुअद्दबाना अंदाज के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना सलाम पेश करें। ख्याल करें इसका जरूरी है, वरना आम तौर पर हुज्जाजे किराम को देखा गया कि एक रस्म अदा करने के तौर पर बस जाते हैं रोजे के सामने, गए निकल गए चले गए, पता ही नहीं क्या हुआ, हम कहां गए थे कहां नहीं, कुछ एहसास तक भी नहीं होता, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो ये इतनी रिवायत इतनी ज्यादा मशहूर है इतनी ज्यादा मशहूर है कि 10 सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से यह रिवायत नकल की गई है। तो यह उस्तुवाने हन्नाना की मुख्तसर तारीख आप हजरात के सामने मैंने पेश की। अब सुनिए कि कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको रोना तो नहीं आता ऐसे वाक्य को सुनकर, लेकिन वो तो इस वाक्य की तकजीब करते हैं और इनकार कर देते हैं, कैसा हो ही नहीं सकता, अरे भाई क्यों नहीं हो सकता।
امام شافعی رحمت اللہ علیہ نقل فرماتے ہیں کہ میرے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو معجزات دیے گئے تھے وہ کسی نبی کو معجزے نہیں دیے گئے. ایک آدمی نے کہا کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو مردہ کو زندہ کر دیتے تھے, حضرت عیسیٰ کو وہ معجزہ دیا گیا. تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ نے بیان فرمایا میرے محبوب کو تو وہ معجزہ عطا فرمایا کہ وہ بے جان تنہا بھی آپ کی فراق کے اندر رونے لگا. ایک کم معجزہ تھا کہ جس کے اندر جان نہ ہو وہ جاندار کی طرح رونے لگے. ان کا ہر معجزہ ایسا بھاری ہوا, ان کا ہر معجزہ ایسا بھاری ہوا جس سے باطل پہ ایک لرزہ طاری ہوا. باطل پر لرز جاتا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے سے. ان کے انگشت سے چشمہ جاری ہوا, ان کے انگشت سے چشمہ جاری ہوا, ایک اشارے پہ کمر یعنی چاند, ایک اشارے پہ کمر جن کے قربہ ہوا. او میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزے تھے. آپ نے اشارہ کیا, چاند کے ٹکڑے ہو گئے, صحابہ کو پانی کی ضرورت آئی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی مبارک سے پانی کے چشمے جاری ہو گئے. یہ ایسے معجزے تھے جو اور نبی کو نہیں دیے گئے, تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات تھے. تو دیکھیے اہل ایمان تو جب ایسے واقعے کو سنتے ہیں تو ان کے ایمان مضبوط ہو جایا کرتے ہیں اور محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے اندر اضافہ ہو جاتا ہے. تو ہم تو اس واقعے کی تصدیق کرتے ہیں, ہم تقریر کرنے والوں میں سے نہیں ہے, اور اللہ تعالیٰ قیامت تک ایسے گروہ میں ہمارا شمار نہ کرے. تو یہ استوانہ حنانہ تھا. اور دوسرا جو ستون ہے جس کا نام ہے استوانہ عائشہ, اور اس کا دوسرا نام ہے استوانہ قرہ, اور اس کا تیسرا نام ہے استوانہ مہاجر. لیکن آج جو اوپر لکھا ہوا ہے ستون کے اوپر آج کی تاریخ میں وہ لکھا ہوا ہے استوانہ عائشہ. اب سمجھ لیجئے کہ یہ جو ستون ہے وہ ممبر شریف سے بھی تیسرا, حجرہ مبارکہ سے بھی تیسرا, قبلے کی جانب سے بھی تیسرا, اور شمال کی جانب سے بھی تیسرا. جیسا کہ میں نے کہا کہ مدینہ کا قبلہ جنوب کی طرف ہے تو شمال کی جانب سے بھی کیسا ہے بھائی تیسرا. تو پتہ ہے چلا کہ یہ ستون درمیان کے اندر ہے. کہاں پر ہے؟ درمیان میں. اور جب تحویل قبلہ ہوا یعنی کہ پہلے بیت المقدس کی طرف رک کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز ادا کی اور پھر قبلہ بدل گیا اور بیت اللہ کی طرف ہوا, تو جب بیت اللہ کی طرف قبلہ ہوا ہے تو ابتدا کے 14 یا 15 دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے استوانہ عائشہ کے سامنے امامت کی ہے. کہاں امامت کی؟ 14 یا 15 دن استوانہ عائشہ کے سامنے. تو یہ جگہ تو آج بھی موجود ہے, کسی کو موقع مل جائے تو یہ کرنے جیسا کام ہے, جہاں کھڑے ہو کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز ادا کی ہے. تو 14 اور 15 دن تک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی جگہ پر امامت کروائی. پھر اپنی محراب, جو اس وقت تو محراب نہیں تھی, وہ تو بعد میں بنائی گئی, اس کی تاریخ انشاءاللہ آئندہ جمعہ کو بیان کروں گا. آج جو محراب ہے اس جگہ پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر امامت کروائی ہے. تو الگرز میں یہ کہہ رہا تھا کہ اس کے تین نام ہیں. ایک نام استوانہ مہاجر. اس کو استوانہ مہاجر کیوں کہتے ہیں؟ اس بنا پر کہا جاتا ہے کہ مہاجر صحابہ, جتنے بڑے بڑے مہاجر صحابہ تھے جو ہجرت کر کے آئے تھے, وہ اکثر اسی استوانہ کے پیچھے بیٹھتے تھے, قریب میں بیٹھتے تھے اور اس کے پیچھے نماز ادا کرتے تھے. اور مہاجرین کا بڑا طبقہ اس کے ارد گرد رہا کرتا تھا, اس نے اس ستون کا نام ہی رکھ دیا استوانہ مہاجر. اور اس کو استوانہ قرہ کیوں کہتے ہیں وہ سمجھ لیجئے. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میری اس مسجد کے اندر ایک جگہ ایسی ہے کہ جس پر نماز پڑھنے کی فضیلت لوگوں کو معلوم ہو جائے, تو وہاں نماز پڑھنے کے لیے ہجوم کے بنا پر قرہ اندازی کرنے لگے کہ قرہ میں جس کا نام آئے وہاں پر نماز ادا کرے, اس لیے اس کا نام ہی رکھ دیا استوانہ قرہ. تو صحابہ کرام سارے تو اس بات میں شوق رکھتے تھے کہ کون سی وہ جگہ ہوگی. عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا, عائشہ بتا دیجئے کہ وہ جگہ کون سی ہے کہ جس جگہ پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فضیلت بیان کی. تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت تو منع کر دیا, بتایا نہیں, لیکن آپ کے بھانجے حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ حضرت عائشہ کو اصرار ہی کرتے رہے بار بار, کوئی جان بتا دیجئے نا کون سی جگہ ہے, بار بار کہتے رہے, اصرار کرتے رہے. تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے وہ جگہ بتلا دی.
کہ وہ یہ جگہ ہے. جب یہ جگہ بتلائی حضرت عبداللہ بن زبیر فوراً پہنچے اور اس ستون کے داہنی طرف جا کے نماز شروع کر دی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پہچان گئے کہ کوفی نے بھانجے کو یہ جگہ بتا دی ہے. صحابہ نے جان لیا کہ یہی وہ جگہ ہے جس کی نشاندہی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے. تو یہ استوانہ عائشہ کی یہ فضیلت ہے, اس لیے اس کا نام استوانہ عائشہ اس لیے رکھا گیا ہے کہ اس کی نشاندہی ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کی ہے, اس بنا پر اس کو استوانہ عائشہ کہا جاتا ہے. تو اس کی بھی بڑی فضیلت ہے, موقع ملے تو اس کے پیچھے بھی نماز ادا کرنے کی کوشش کرے, اللہ قبول فرما لے. یہ دوسرا استوانہ ہوا. اب تیسرے استوانہ کی طرف ہم چلے. اس آٹھ ستونوں میں سے تیسرا ستون ہے استوانہ ابی لبابہ, اور اس کا دوسرا نام ہے استوانہ توبہ. اب دیکھیے اس کو استوانہ ابی لبابہ کیوں کہتے ہیں, کیا واقعہ پیش آیا جس کے بنا پر اس کو استوانہ ابی لبابہ کہا جاتا ہے. بات دراصل یہ ہے, ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مشہور صحابی ہیں, کبار صحابہ میں سے ہے, جلیل القدر صحابی رسول ہے. واقعہ مختصر طور پر یہ کر دوں کہ یہود کا ایک قبیلہ بنو قریظہ تھا, اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے عہد شکنی کی, ایک عہد تھا اس کو توڑ دیا. تو اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس یہود کے قبیلے کا محاصرہ کر لیا, اور جب محاصرہ کر لیا اور گھیر لیا تو اس وقت اس قبیلے نے تنگ آ کر اپنے ہتھیار کو چھوڑ دیے اور صلح کی پیشکش کی. اب صلح کی پیشکش کے لیے درخواست کی گئی تو اس پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کی یہ درخواست یہ تھی کہ ہمارا معاملہ بھی بنو نذیر کے ساتھ جیسا بنو نذیر سے آپ نے سلوک کیا ہے ایسا سلوک ہمارے ساتھ کیا جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں آپ کا فیصلہ اور آپ کا حکم میں سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بناتا ہوں. سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے بارے میں جو فیصلہ کرے وہ فیصلہ تمہیں منظور ہونا چاہیے. تو انہوں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ ابو لبابہ کو ہمارے پاس بھیج دیجئے. ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق زمانہ جاہلیت سے اس قبیلے سے زیادہ تھا, اس لیے انہوں نے ایسا کہا کہ ابو لبابہ کو ہمارے پاس بھیج دیجئے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم درخواست منظور کی, حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لے گئے. اب جب پہنچے ہیں تو قبیلہ بنو قریظہ کی عورتیں اور بچے رونے لگے چلانے لگے اور حضرت ابو لبابہ کے قدموں میں آ کے جھک گئے اور فرمایا کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے سفارش کرے ہمارے لیے کوئی اچھا فیصلہ کرے یہ کرے, اور آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں. مرد کہنے لگے کہ آپ کی کیا رائے ہے اس بارے میں کہ ہم سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کیا ہمارا حکم بنا لے یا نہ بنا لے. تو اس پر حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ سعد ابن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو آپ اگر حکم بنا لیں گے تو پھر اپنی انگلی سے اشارہ کر دیا, انگلی سے حلق کی طرف اشارہ کر لیا تو فیصلہ یہی ہونے والا ہے کہ آپ تمام کی گردنیں اڑنے والی ہیں. اب حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب انگلی سے اشارہ کیا دل کے اندر خیال پیدا ہو گیا کہ میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خیانت کر لی, کہ میری خیانت ہو گئی, میں نے نبی کے حق میں خیانت کر دی اور میں نے ایک راز کو ظاہر کر دیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ ان کے بارے میں کیا ہے کہ ان کی گردنیں اڑنے والی ہے. میں نے اشارے کے ذریعے سے بتا دیا. حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قبیلے سے واپس آئے اور مسجد نبوی کے ستون سے اپنے آپ کو زنجیر سے باندھ دیا, یہاں تک کہ 10 روز تک بندھے رہے. کتنے روز تک؟ 10 روز تک بندھے رہے اپنی قضائے حاجت کو پورا کرنے کے لیے اور نماز کو ادا کرنے کے لیے. ان کی بیوی یا بیٹی آتی اور ان کو چھوڑ دیتی, نماز ادا کر لیتے, قضائے حاجت سے فارغ ہو جاتے, پھر اس ستون پر بندھے رہتے. کھانا بھی چھوڑ دیا, پینا بھی چھوڑ دیا, نہ کھانے کے بنا پر بدن کے اندر اس قدر حال ہو گیا کہ مرنے کے قریب پہنچ چکے تھے. آنکھوں کی بینائی بھی جاتی رہی تھی, کانوں کی سنوائی بھی جاتی رہی تھی. 10 دن تک ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے آپ کو اس حالت کے اندر باندھے رکھا اور قسم کھا لی کہ میں اس وقت تک اس ستون سے نہیں ہٹوں گا جب تک کہ میری توبہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ قبول نہ کر لے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے مجھے نہ چھوڑے. اب یہ واقعہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ ابو لبابہ اس واقعے کے بعد
میرے پاس تشریف لاتے اور مجھے کہتے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ حرکت ہو گئی تو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے درخواست کرتا, اللہ ابو لبابہ کی توبہ کو قبول کر لیتا. لیکن ابو لبابہ نے اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا اور اپنے آپ کو جب ستون سے باندھ دیا تو اب میں اس کو نہیں چھوڑ سکتا جہاں تک اللہ کا حکم نہ آ جائے, جہاں تک, کیونکہ اس نے اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دیا ہے. اب اللہ کا فیصلہ جب آئے گا تبھی ابو لبابہ کو چھوڑوں گا, ورنہ میں نہیں چھوڑ سکتا. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے مکان پر تھے, یہ بھی ازواج مطہرات میں سے ہیں. سحری کا وقت تھا, حضرت جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور قرآن کریم کی آیت کریمہ نازل ہو گئی, ابو لبابہ کی توبہ قبول ہو گئی. حضرت جبرائیل آئے, یا ایھا الذین آمنوا لا تخونوا اللہ والرسول, اے ایمان والو اللہ اور اس کے رسول سے خیانت نہ کرو. یہ آیت کریمہ نازل ہوئی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے انور پر مسکراہٹ آ گئی, ہونٹوں پر مسکراہٹ دیکھی. ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمانے لگی, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ آپ کو ہمیشہ ہنستا رکھے, کیا وجہ ہے کہ آپ کے چہرے پر مسکراہٹ ہے؟ تو میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ابو لبابہ کی توبہ اللہ تبارک و تعالی نے قبول کر لی. تو ام سلمہ فرمانے لگی, اے اللہ کے رسول, کیا مجھے اجازت ہے کہ میں ابو لبابہ کو خوشخبری سنا دوں کہ ابو لبابہ تیری توبہ قبول ہو گئی؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا, ہاں اجازت ہے تیری مرضی, اگر سنانی ہو تو سنا دے. یاد رکھ لیجئے, ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ کا حجرہ یہ مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ملا ہوا تھا اور اس وقت پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا. آپ نے پردے کو ہٹایا اور ام سلمہ نے آواز دی, ابو لبابہ خوش ہو جاؤ, تیری توبہ اللہ تبارک و تعالی نے قبول کر لی. جب یہ سنانا تھا, صحابہ نے سنا کہ ابو لبابہ کی توبہ قبول ہو گئی, صحابہ بھاگے ابو لبابہ کو چھوڑنے کے لیے, لیکن ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا, نہیں نہیں, میں تو اس وقت چھوٹوں گا جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ سے مجھے چھوڑیں گے. صبح کی نماز کا وقت آیا, سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں تشریف لائے اور آپ نے اپنے ہاتھ سے ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو چھوڑا. تو اس بنا پر, اس ستون پر حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بندھے ہوئے تھے, اپنے آپ کو باندھا تھا, اس لیے اس ستون کا نام کیا رکھ دیا بھائی, ستون ابو لبابہ رضی اللہ تعالی عنہ. تو یہ تیسرا ستون تھا جس کی تاریخ میں نے بیان کی. یاد رکھ لیجئے, مختصر طور پر آپ کو یہ عرض کر دوں, یہ ستون جو ہے وہ ممبر سے چوتھا ہے, روضہ اقدس سے دوسرا ہے, اور میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے یعنی آپ کی قبر اتھر اور اس ستون کے درمیان میں تقریباً 20 گز کا فاصلہ ہے. کتنے گز کا فاصلہ ہے؟ 20 گز کا. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ اسی ستون کے آس پاس اس کے پیچھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف کرتے تھے. کیا کرتے تھے بھائی؟ اعتکاف. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہی معمول تھا, آپ بھی اس کے پاس اعتکاف کرتے تھے اور آپ اعتکاف کے اندر اپنا بستر اسی کے پاس بچھاتے تھے, یا اپنی جو چار پائی ہوتی تھی اس کو اسی کے قریب بچھاتے تھے. آپ کی چار پائی جو تھی وہ کھجور کی چھالوں کی تھی. کس کی تھی؟ کھجور کی چھالوں کی. اور آپ اسی ستون پر تکیہ دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم ٹیکہ دیا کرتے تھے. کیا دیا کرتے تھے؟ ٹیکہ دیا کرتے تھے. اگر یہ سنت ادا کرنے کا بھی موقع مل جائے تو اس کو غنیمت سمجھنا چاہیے, اس کو چھوڑنا نہیں چاہیے. تو یہ 8 ستونوں میں سے 3 ستون کی تاریخ مختصر طور پر آپ حضرات کے سامنے آج میں نے پیش کی. انشاءاللہ بقیہ 5 ستونوں کی تاریخ ساتھ میں محراب النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ آئندہ جمعہ کو پیش کروں گا. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.